فرمایا وَعَشِيرَتُكُمْ تمہارا باقی جتنا کنبہ رہ گیا ہے. اور وہ کیا ہے؟ فرمایا وَأَمْوَالُ نِقْتَرَ. ان آٹھ چیزوں میں ایک چیز کا بیان ہے، وہ ہے نفس، اپنی جان. کوئی سمجھتا پھر ایک اپنی جان سے محبت زیادہ ہو سکتی ہے؟ سیدنا فاروق اعظم سے ایک دفعہ سرکار نے پوچھا، عمر کتنی محبت کرتا ہے مجھ سے، کتنی محبت ہے؟ کہا یا رسول اللہ ایک جان نو چھڑ دو، باقی سب تو پیارے آپ ہی ہو. فرمایا مجھے قسم ہے اس وقت رب کی جس نے حق بنا کر بھیجا، جب تک اپنی جان سے بڑھ کر مصطفیٰ سے محبت نہ ہو جائے ایمان. وہ آئے ہیں